بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک بہت ہی زبردست کلیکشن آپ لوگ کے لیے بن سعید امبرائڈرڈ والیوم 2, ٹھیک ہے, آپ لوگ کے لیے اویلیبل ہے. 2021 کا والیوم ہے, آج ہی لانچنگ تھی اس کی اور یہ آج ہی آپ لوگ کے لیے اویلیبل ملتا ہے, ٹھیک ہے. اس کی باکس پیکنگ چیک کر سکتے ہیں آپ لوگ, ٹھیک ہے. انلے کارڈ پہ آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ پرائز بھی مینشن ہوتی ہیں اس کے اکثر, ٹھیک ہے, شاید اس دفعہ نہیں ہوں گی. بہرحال یہ دیکھ رہے ہیں اس کے انلے کارڈس ہیں, ٹھیک ہے. یہ کچھ ڈیزائنس میں جو ہے وہ چکن کری ورک ہوا ہوا ہے, ٹھیک ہے. 6 ڈیزائن لان دوپٹہ ہیں, 6 ڈیزائن شیفون دوپٹہ ہیں, ٹھیک ہے. آپ لوگ کو اوپن کر کے دکھاؤں گا میں, 5-6 آرٹیکلس اوپن کر کے دکھاؤں گا, ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں, اس کا پرنٹڈ ٹراؤزر ہے لان دوپٹے کا, آپ کو آرٹیکل بھی دکھا دوں گا. یہ چکن کری ورک ہوا ہوا ہے اس کے اوپر, چیک کر سکتے ہیں آپ لوگ, ٹھیک ہے. یہ اس کا فرنٹ آ گیا, یہ اس کے ساتھ اس کا لان کا دوپٹہ ہے, ٹھیک ہے. فیبرک کوالٹی آپ لوگوں کو دکھا سکتا ہوں میں, ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں فیبرک کوالٹی اس کی, چیک کر لیں, ٹھیک ہے. بہترین فیبرک کوالٹی ہوگی انشاءاللہ, ٹھیک ہے. ود آؤٹ اینی کمپلین آپ لوگ کو اویلیبل ملے گا. یہ دیکھ لیں اسی ڈیزائن کا دوسرا کلر آپ لوگ کے سامنے, ٹھیک ہے. یہ ایک اور ڈیزائن آ گیا, فلی ہیویلی امبرائڈرڈ اس کا نیک ہوا ہوا ہے, ٹھیک ہے. پرنٹڈ ٹراؤزر کے ساتھ ہے, امبرائڈرڈ ٹراؤزر بھی ہے اس کے اندر, ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں یہ ایک اور ڈیزائن, یہ آپ لوگ کے سامنے پورا فرنٹ امبرائڈرڈ ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں دوبارہ سے آپ لوگ کو دکھا دوں, شیفون دوپٹہ ہے 6 میں, یہ شیفون دوپٹے کے ڈیزائن ہے, ٹھیک ہے. پوری پی ڈی ایف میں مینشن ہے سب چیزیں, ٹھیک ہے. یہ ایک اور ڈیزائن, اس کے اوپر بھی چکن کاری ورک ہوا ہوا ہے. یہ دیکھ لیں یہ آپ لوگ کے سامنے ایک اور ڈیزائن, بہت ہی لمیٹڈ اسٹاک ہے, انبیٹیبل ریٹس میں دے رہا ہوں, ٹھیک ہے. اور بالکل آج جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے لیے اوپننگ ریٹس میں بہت اچھی آپ لوگوں کو آف مل رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں یہ ایک اور ڈیزائن آپ لوگ کے سامنے آ گیا امبرائڈرڈ ٹراؤزرس کے ساتھ, ٹھیک ہے. جلدی جلدی اپنے آرڈرس کریں گے, بہت ہی لمیٹڈ اسٹاک ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ, السلام علیکم.